Yani konu geldi sana yapma. Konu yanında sana da sen konu. Konu geldi çünkü ya. Kondun bir tane. Konu skinle geldi sana ha geldi. Ben geldim. Konu geldi sana skinle sana. Yani lafı tam he lafı tam. Kulpa lafı tam sen kul. Ben bir kul yansı. En iyi. Lan. Yavrum. Yani tam o beni çok kötü kalbi.
چل دوست من ہے، چل تام دوست من. باقی یہ ہے کہ جس کسی نے وہ سانحے کی جگہ دیکھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا موجزہ ہے اور ان کی قسمت ہے کہ ان کی امانت ہم ان تک پہنچا سکتے ہیں. ویسے اگر وہاں پہ اگر جا کے اس پہاڑ کو دیکھیں تو انسانی عقل اس چیز کو نہیں مانتی کہ وہاں سے کوئی جو ہے انسانی جسم. تو اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے، ابھی 70-71 ہوئے ہیں، 70 ابھی بھی رہتے ہیں. تو دعا کریں ہمارے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمت دے تاکہ جن کی امانتیں ہم تک ان تک نہیں پہنچا سکے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری مدد کرے، ہمیں کامیابی دے تاکہ ہم سب کی امانتیں ان تک. ہر وقت جب بھی کنکٹ بار ہوا سر، چوہن میں پینسٹھ ہوا سر، ہر وقت یہاں کے لوگوں نے شانہ بشانہ دیا سر، اس علاقے کے لوگوں کی بہت قربانیاں ہیں. خالدار افراد کے بھی شہید ہوئے ہیں، اس وقت تاریخ میں 70% پابندی میں ہے. قسمتی کی بات ہے کہ دیکھو، جانا تو ہر ایک نے دنیا سے، ابھی اگلے لمحے کا نہیں پتا کہ اگلا سانس ہمیں آئے گا کہ نہیں آئے گا. تو یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمیشہ کے لیے یہ نام جو ہے یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شہید کی نسبت سے ہم سب کے گناہ جو ہے معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے لیے اس شہید کو جو ہے عافیت کا ذریعہ بنائے. باقی یہ ہے کہ پاک فوج کی طرف سے جو جس طرح سے لک آفٹر یعنی کہ خیال رکھا جا سکتا ہے، وہ پاک فوج ہر طرح سے ہر جگہ پہ خود پہنچے گی، اور اس میں کسی کے پیچھے آنے کی ضرورت نہیں ہے، اور انشاءاللہ خود ان کی ضرورت ہر جگہ پہ.